अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। वेलकम टू बैठक वेद महमूद हाशमी। एंड गुफ्तार रहमान। जी डॉक्टर साहब, आज आप एक नया ख़ानदानी निज़ाम लेके आ रहे हैं पाकिस्तान में। पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में ही आप इसको कह सकते हैं। अच्छा, तो नया जी, नया ख़ानदानी निज़ाम क्या है? नया ख़ानदानी निज़ाम यानी जॉइंट फैमिली सिस्टम में आप नया नया सिस्टम को लॉन्च करने लगे हैं? हाँ। ये हम बात आज करते हैं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम के ऊपर जो एक हमारे माशरे की एक बहुत अच्छी रवायत रही है। हम उसको अपनी प्राउडली प्रेजेंट भी करते रहे हैं, लेकिन रिसेंटली हमने देखा है कि जो जॉइंट फैमिली सिस्टम्स हैं उनमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। जी। यानी पहले आज से मे बी जो हमारे बाप या उनसे उनके जो दादा हमारे थे उस दौर में जो था वो ये चीज़ें बड़ी आसानी से चलती थी, लेकिन आजकल हालात बदल गए हैं। अब इसमें बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट आते हैं। जी। तो सवाल ये है कि क्या जॉइंट फैमिली सिस्टम को छोड़ देना चाहिए? क्या ये निज़ाम फ्लॉप हो गया, फ्लॉप फेल हो हो गया गया है, या हम नाकाम हो चुका या है? हम कोई इसमें ऐसे वेज अडॉप्ट कर सकते हैं कि हम इस जॉइंट फैमिली सिस्टम को बरकरार रखें और कॉन्फ्लिक्ट भी ना आए कोई। बिल्कुल ठीक है। तो ये बेसिकली इसका पर्पस है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एक्चुअली। पहले तो आपका क्या ख्याल है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम को आप कैसे देखते हैं? एक अच्छा निज़ाम है या एक अच्छा निज़ाम नहीं है? जॉइंट फैमिली सिस्टम एक अच्छा वे है, बस सिर्फ लोग अभी जो हैं वो इससे थोड़े थोड़े दूर होते जा रहे हैं और उसकी रीज़न कॉन्फ्लिक्ट की हैं। जी जी, तो मेन रीज़न यही है कि लोग चाहते हैं कि हम यहाँ पे रहें, क्योंकि जॉइंट फैमिली सिस्टम के फ़ायदे भी बेशुमार हैं। जी बिल्कुल। तो आप इकट्ठे रह रहे हो, आपकी सोशल ज़रूरियात इकट्ठी पूरी हो रही हैं, आपकी फाइनेंशियल बर्डन आपस में शेयर हो रहा है। जी जी तो इस तरह के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन फिर भी कॉन्फ्लिक्ट्स आ जाते हैं। जी जी बिल्कुल। तो उन कॉन्फ्लिक्ट्स को कैसे दूर किया जाता है, तो उसी पे ही फर्दर आज बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये मेन कॉन्फ्लिक्ट्स क्या क्या आ सकते हैं जॉइंट फैमिली सिस्टम में? जो मेन कॉन्फ्लिक्ट हैं वो दो ही तरह के होते हैं। एक कह लें कि होता है ख़वातीन के एंड पे, और जी। दूसरा जो है कॉन्फ्लिक्ट वो होता है मर्द हजरात के end मर्द पे। की तरह, ठीक है। ख़वातीन के एंड के ऊपर जो की ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है वो क्या है? वो आपका एक कमरा है जिसको किचन कहा जाता है। ठीक है। किचन ऐसी चीज़ है, सबसे बड़ा जो कॉन्फ्लिक्ट की जड़ है ना, वो किचन है। वो किचन है। ठीक है। कि वहाँ पे काम, किचन से मुराद वो घरेलू कुछ काम हैं। ठीक है, जिम्मेदारियां हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जो कि हर कोई कहता है कि मेरी से जान छूटे दूसरा कर ले। दूसरा कर ले, और मैं ज़्यादा कर रहा हूँ दूसरा कम कर रहा है, तो हाँ जी। ये एक कॉन्फ्लिक्ट की रीज़न है। और दूसरी अगर रीज़न देखें तो वो मर्द हज़रात की तरफ से है। वो नॉर्मली जो है वो फाइनेंशियल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं जी। कि एक बंदा ज़्यादा कमा रहा है, दूसरा कम कमा रहा है। नहीं, देखिए अगर थोड़ा सा पीछे चला जाए, जब ये निज़ाम जो है इसमें कॉन्फ्लिक्ट कम से कम आते थे तो उस वक्त क्या होता था कि एक घर का बड़ा है, ज़्यादातर वही कमा रहा है, जी। ठीक है, और या बाकी लोग जो कमा रहे हैं वो उसी एक ही चीज़ के साथ जुड़े हुए हैं और उनको एक बंदा हेड कर रहा है। बिल्कुल। ठीक है। यानी अगर मैं पंजाब में आप देखें, जहाँ पे ज़्यादातर जो है वो लोग खेती बाड़ी करते हैं, तो वहाँ क्या है, अगर आपके कोई क्या होता था 30-40 एकड़ होते थे, आगे बंदे के 4 बेटे हैं, उनकी औलाद भी बेशक होगी है, लेकिन वो एक जो दादा हैं, ठीक है, वो हेड कर रहे हैं और सारा सबका एक ही जगह काम कर रहे हैं, और वो सारी खेती बाड़ी इनकी एक सारी है, आमदन एक ही बंदे के पास जा रही है और वो हो रहा फिर है, सबको डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। लेकिन अब क्योंकि ज़माना बदल गया, अब जो है हर बंदा अपना अपना काम करता है और हर बंदे के अपने अपने काम में से ज़ाहिर है उसकी कमाई भी डिफरेंट होती जी है। बिल्कुल, ठीक है। ऐसा ही तो है। इसके अंदर फिर कॉन्फ्लिक्ट नेचुरल एक वो है कि कुदरती वो बात है। तो क्या आप सजेस्ट करते हैं, आपके ख्याल में हम क्या क्या ऐसा करें, क्या इस निज़ाम को छोड़ दिया जाए? मेरा पर्सनल ओपिनियन है नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं छोड़ना हमें चाहिए। इसको अपडेट करना चाहिए। आप जितनी भी चीज़ें आपकी ख़ानदानी या पुरानी चीज़ें चलती जा रही हैं, उसमें हमेशा बेहतरी की गुंजाइश रहती है। जी जी बिल्कुल। तो ऐसे कभी भी नहीं होता कि वो चीज़ें ज़ाहिर है बड़ों ने शुरू की नहीं हैं और कि वो एक गलत चीज़ उन्होंने शुरू कर दी जिसमें बेहतरी नहीं हो सकती। तो ठीक है, उसको सॉर्ट आउट करके उसको बेहतर किया जा सकता है। सपोज करें कि अभी आपने सबसे पहले किचन की बात की, जी जी तो किचन को अगर हम देखें तो किचन अगर फसाद की जड़ है, लड़ाई की है, जिम्मेदारियाँ वहाँ पे मैंने कम कर लिया, मैंने ज़्यादा कर लिया, तो आप हर एक को एक जिम्मेदारी दे दें। मसलन किचन को ही अगर अकेला देखा जाए तो किचन में मल्टीपल काम हो सकते हैं। कुकिंग का है, बर्तन धोने हैं, आटा गूंदना है, और बल्कि आप किचन से थोड़ा सा हट के अगर थोड़ा सा बाहर भी सोचेंगे तो इवन कपड़े धोने या इस तरह के जो काम है वो भी एक जिम्मेदारी है। तो ये अगर ख़वातीन आपस में जिम्मेदारियां बांट लें
جی جی کہ میں نے یہ کرنا ہے، تم نے یہ کرنا ہے، اس نے یہ کرنا ہے. آپ اس کو ایسے دیکھیں نا کہ اگر جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں ہے، وہ الگ رہ رہا ہے، تو خاتون بیمار ہیں، صحت مند ہیں، وہ سارا کام اس نے کرنا ہے. جی جی بالکل. لیکن اگر جوائنٹ میں آ گئی ہے تو اس کو اس میں سے ایک کام کرنا ہے، سارے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی تو بالکل. یہ میرے خیال میں ایک اچھا وے آؤٹ ہو سکتا ہے کہ جو کہ کانفلکٹ کو ریموو کر سکے. جی بالکل. اس میں اور دوسرا سب سے بڑی بات یہ نا، یہ اس کے لیے بھی گھر میں کوئی نہ کوئی ایک ہیڈ ہونا چاہیے جو اس چیز کو مینیج کر رہا ہے، اور یہ جو ڈیوٹیز ہیں یہ روٹیشنل بیس پہ ہونی چاہیے. بالکل روٹیشنل بیس. سب سے بڑی بات جو ہے نا ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر ادروائز ایک بندہ کہے میں یہ کام کر رہا ہوں، میرا مشکل ہے، میرا آسان ہے، وہ کانفلکٹ ہے. تو یہ ایک بندہ اس کو. اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے ڈاکٹر صاحب کہ بندہ بور بھی ہو سکتا ہے نا ایک ہی کام کرتے کرتے کرتے. بندہ کہتا ہے کہ یار اپنا تھوڑا ٹیسٹ چینج کر لیں. جی جی ویکلی روٹیشن تو ہونی چاہیے. ویکلی منتھلی جیسے وہ ان کے اوپر ہے. منتھ بھی لمبا نہ ہو جائے، ٹھیک ہے. تو ویکلی یا ویکلی کچھ فورٹ نائٹلی جو ہے نا، ہر 15 دن کے بعد وہ ایک روٹیشن ہونی چاہیے ان کاموں کے اندر. اس سولوشن کے اندر اس کا بہترین طریقہ یہ ہے. دوسرا اگر میرا خیال یہ ہے کہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو بیٹر از کہ آپ اپنے کچن جو ہے نا ان کو الگ کر لیں. کچن کو الگ کر دیں اپنی. یعنی پھر اس میں پھر جوائنٹ فیملی کہاں پہ ہوا؟ جوائنٹ فیملی دیکھیں ہر گھر کے اندر چلیں اس پہ جوائنٹ فیملی. آپ کا سوال ہے کہ جوائنٹ فیملی جوائنٹ رہ کیا گیا؟ ہاں جوائنٹ. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جسٹ ہماری سوشل نیڈ جو ہیں وہ جوائنٹ ہو جائیں گی اور فائنینشیل نیڈ جو ہیں وہ ہم آپس میں ڈسٹریبیوٹ، یعنی اپنے اپنے. دیکھیں اگر میں اس کو اس طرح کہتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس آپ 4 لوگ ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے 4 بھائی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے 4 کچن ہیں، تو آپ اپنا ڈائننگ ٹیبل جو ہے اس کو کامن رکھ لیں. ٹھیک ہے، سارے لوگ کھانا بنائیں اور آ کے وہاں پہ کھا لیں. میرا نہیں خیال کوئی ہر بندہ کہے یار تم میرے سے لے لو، تم میرے سے بھی لے، یہ بھی ٹیسٹ کرو، یہ بھی ٹیسٹ کرو. دیکھیں کتنا اچھا مزے کا کام ہوگا. ہر بندہ لے کے آ رہا ہے اور کہہ رہا ہے آج ہم نے یہ، تم بھی لو، تم بھی یہ ٹرائی کرو بھائی، بہن آپ یہ ٹرائی کریں، بھابھی آپ یہ ٹرائی کریں. تو کتنا یہ زیادہ اچھا بھی ہو جائے گا کہ ایک ہی سالن بن رہا ہے اور اگر بڑی کوانٹٹی میں بن رہا ہے. بڑی کوانٹٹی میں بن رہا ہے تو یہ یعنی اس کے اندر جو ہے نا ایک زیادہ محبت آنے کے چانسز موجود ہیں. اور ویسے بھی آتا ہے نا کہ محبت چیزیں ایک دوسرے کو دینے سے محبت بڑھتی ہے. تو پھر اس میں یہ کہ اس میں کانفلکٹ بالکل ہی نہیں آئے گا. یعنی اگر لیکن اس میں تھوڑا سا افورڈیبلٹی کا اپنی جگہ موجود ہے کہ وہ اگر، لیکن دیکھیے اگر جب آپ جوائنٹ فیملی میں، میرا خیال ہے افورڈ ہر بندہ کر ہی سکتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر لیٹ سے کہ وہ بندے کا فیصلہ کرتے ہیں ہم نے جوائنٹ فیملی سسٹم میں نہیں رہنا، اٹ مینس دے آر گوئنگ ٹو ہیو 4 کچن. اگر وہ 4 لوگ ہیں تو بالکل الٹیمیٹلی ان کے 4 کچن تو ہونے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. وہ ایک کچن تو نہیں رہنا نا پھر بھی. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ایک سولوشن ہو سکتا ہے، مینیج کیا جا سکتا ہے. اور اسی طریقے سے اب ہم بات کرتے ہیں جو فائنینشیل مرد حضرات کی طرف اگر آئیں، یعنی یہاں پہ ہم کہہ رہے ہیں 2 باتیں ہو سکتی ہیں. یا تو آپ ڈیوٹیز کو منیمم لیول یہ ہے کہ آپ ڈیوٹیز کو آپ وہ کریں، شیئر کر لیں. کوئی چیز ایسی نہ ہو ایک ڈیوٹی پہ 2 بندے نہ ہوں. اسے پتا ہو کہ برتن دھونے ہیں تو ٹوٹل مینیج ہونے، یعنی ہر ایک بندے نے کھا کے اٹھ جانا ہے اور یہ کرنا ہے. یا اگر 2 بھی ہیں تو فرض کریں بندی خواتین ہی 2 ہیں تو پھر سب پہ 2 ہیں. جی جی مطلب لیکن ہوں انڈیپینڈنٹ ذمہ دار. ہاں جی بالکل انڈیپینڈنٹ. اور دوسرا یہ کہ آپ بہتر یہ ہے کہ آپ ان کو ویسے سیپریٹ کر لیں. تو دیٹ وڈ بی اے گریٹ تھنگ. اور آپ اکٹھے رہیں، بالکل اسی طرح رہیں. ٹھیک ہے، اپنی سوشل نیڈز ہیں، ماتم ہے، خوشی ہے، اور بہت سے معاملات ہیں جو کہ آپ سارے اکٹھے. جی بالکل. مطلب دیکھیں آپ اب کوئی بھی ایسا نظام نہیں رہ گیا اس طرح کا تو نہیں ہے نا. آپ وہ 4 اگر بھائی، ہم 4 بھائیوں کی بات کر رہے ہیں یا 3 بھائی ہیں یا 2 بھائی ہیں، ان کے جو بیڈ روم ہے وہ تو کامن نہیں ہے نا، وہ بھی تو سیپریٹ ہے نا. تو آپ باقی جگہ وہ کام جوائنٹ فیملی ہوگی، جوائنٹ فیملی کہلائے گی نا. اپنے بیڈ روم سے نکلیں گے تو جوائنٹ فیملی ہے. بالکل سیم گوز اپنے کچن سے نکلیں گے تو جوائنٹ فیملی ہے. اچھا آپ نے اس کی بیڈ روم کا کہا، اس میں آپ بیٹھک جو آپ کہتے ہیں جو آپ کا ڈرائنگ روم ہے وہ آپ ایک رکھ دیں. ڈرائنگ روم، ٹی وی لاؤنج، آپ تو سارا گھر ہی آپ کا ایک ہے. اب ہر چیز ایک ہے. اس میں یہ کہ آپ کے کانفلکٹ جب نہیں آ رہے ہوتے تو آپ کے بچے بھی اسی طرح گلے ملے ہوتے ہیں، ایک فیملی میں رہ رہے ہیں. آپ اکٹھے بیٹھتے ہیں، اکٹھے باتیں کرتے ہیں، مطلب وہ ساری ہی چیزیں سیم ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل ہر چیز سیم ہے. کوئی چیز فرق نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ انڈیپینڈنٹلی کر رہے ہیں اور اکٹھے بیٹھ کے ایسے کر رہے ہیں سارا کچھ. بالکل. اب فائنینشیل اگر مرد حضرات کی طرف دیکھیں تو وہاں جو پرابلمز آتے ہیں وہ بھی یہی آتے ہیں کہ جب آپ جوائنٹ فیملی سسٹم کو اس طرح لیتے ہیں کہ یار یہ سارے پیسے بھی سب کے ہیں. ہاں جی. اٹ از ناٹ لائک پاسبل. ٹھیک ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کسی کی وائف ورکنگ میں ہو، کوئی ہاؤس وائف ہو کسی کی، اور ایک بندہ زیادہ ارن کر رہا ہے، ایک کام کر رہا ہے، تو یہ چیزیں ایک دوسرے میں وہ آ جاتی ہیں، حسد یا جیلسی آ جاتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اس کو میرے خیال میں الگ ہی میں یعنی بالکل وہاں بھی، یعنی ہم یہی بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہاں بھی آپ بالکل اس کو ڈیفینیٹلی آپ کو اپنا ہی رکھنا چاہیے. تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.